अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम नवाज, मेरे साथ वसीम मलिक है और आप देख रहे हैं फ्रॉम कोर्ट रूम नंबर 1। आज तारीख है 3 मार्च 2025 और आज से तकरीबन 95 दिन कबल 25 और 26 नवंबर 2024 की दरमियानी शब 3 रेंजर्स एहलकारों को इस्लामाबाद में श्रीनगर हाईवे पे कुचल कर शहीद कर दिया गया था। और उसके बाद क्योंकि उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक रैली की सूरत इस्लामाबाद में दाखिल हो रही थी, तो इस्लामाबाद में उनके एहतजाज के पेश नज़र मलबा डाल दिया गया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर। लेकिन आज इस्लामाबाद की मुकामी अदालत ने उस मुलजिम को, जिसके ऊपर ये इल्ज़ाम है कि उसकी गाड़ी के नीचे 3 रेंजर्स एहलकार कुचल के मौके पर शहीद हो गए थे और 3 शदीद ज़ख्मी हो गए थे, उसको ज़मानत पर रिहा करने का हुक्म दे दिया है। मरियम, आपको याद होगा कि जब 25 और 26 नवंबर की दरमियानी शब ये वाक़या हुआ तो इसको भी बड़ा ही बढ़ा चढ़ा कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर डालने की कोशिश की गई। और इसमें कोई शुबा नहीं, इसमें कोई शक नहीं कि वो 3 रेंजर्स के एहलकार अपनी ड्यूटी करते हुए उस रोज़ शहीद हुए। उस रोज़ वो गाड़ी के नीचे कुचले गए, लेकिन हमारी रियासत ने, हमारे इदारों ने, हमारी एजेंसियों ने इसको भी शायद एक टूल के तौर पर इस्तेमाल करने की कोशिश की। और इसकी जो FIR है वो मैं अब यहाँ पर लफ्ज़ लेने लगा हूँ क्योंकि जब हम सहाफ़ी हक़ाइक़ का जायज़ा ले रहे होते हैं तो उसमें कंट्राडिक्शन आ रही हो या कोई अनयूजुअल सी चीज़ हो, अनरियलिस्टिक सी चीज़ हो, तो हम कहते हैं कि बड़ी दिलचस्प है। लेकिन वो दिलचस्प कैसे हो सकती है? वो हमारे 3 रेंजर्स के जवान थे जो शहीद हुए और उनमें बहुत सारे ऐसे थे जो ज़ख्मी भी हुए। लेकिन ये मुद्दा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर डालने की कोशिश की गई। किस्सा मुख्तसर ये है कि बाकी हक़ाइक़ की तरफ तो हम आते हैं, लेकिन आप ये देखिए कि बदकिस्मती इस मुल्क की कि उस FIR में इमरान खान से लेकर बुशरा बीबी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत में एक लंबी चौड़ी फहरिस्त है उनके जो रहनुमा हैं उनके नामों की, कि ये उनकी इमा पर किया गया है। मगर जो मरकज़ी मुलजिम था, जो बाद में आइडेंटिफाई भी हुआ, बाद में उसकी CCTV फुटेज भी आई, आज उसे ज़मानत पर रिहा कर दिया गया है। और ये जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज हैं। और ये कोई वो और जज नहीं, ये बल्कि इमरान खान के खिलाफ साइफर के मुकदमात हों, दीगर उनका जितना भी कंडक्ट हो, तो ये हमारी रियासती मंशा के बगैर ये ज़मानत जो है वो नहीं दी जा सकती। तो जिस शख्स ने रेंजर्स एहलकारों को, जवानों को शहीद किया, कुचला, वो आज ज़मानत पे रिहा है। बल्कि जो उसकी सहूलतकारी में जो FIR में इल्ज़ामात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दीगर क़यादत के ऊपर, वो मैं मरियम के पास जाने से कबल कि वो FIR पढ़ें, मैं आपको एक फैक्ट बताता चलूँ कि जब ये सानिया 26 नवंबर हुआ, और फिर हाँ, ये भी एक दिलचस्प चीज़ है कि रियासत ने इन रेंजर्स एहलकारों की शहादत को बुनियाद बनाया और कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो रेंजर्स के या फिर पैरामिलिट्री फोर्सेस के जवानों को कत्ल कर रही है। तो फिर उसी तनाजुर में ये एक ग्रैंड ऑपरेशन किया गया था जिसमें गोलियां भी चली। तो एक सहाफ़ी हैं इमरान शफकत साहब, वो अपना व्लॉग करते हैं, तो उन्होंने 25-26 नवंबर के फ़ौरन बाद एक वीडियो की जिसमें उन्होंने ख़बर दी। ये उनकी ख़बर है इमरान शफकत साहब की। वो कहते हैं कि जब रेंजर्स एहलकारों के जनाजे पर आर्मी चीफ पहुंचे, क्योंकि वो हमें याद है, वो आपको विजुअल्स भी याद होंगे कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर वहाँ पर पहुँचे हुए थे और वो उन जवानों के जनाज़ों को कंधा भी दे रहे थे। तो इमरान शफकत साहब फरमाते हैं कि आर्मी चीफ DG रेंजर्स को कहते हैं कि मेरे इन बेटों की जो ये मैयतें हैं, ये घर पहुंचने से पहले मुझे D चौक क्लियर चाहिए। तो वो जो आर्मी चीफ के बेटों की मैयतें थीं और उसकी जो बुनियादी वजह थी, वो जिस शख्स ने, अब ये किस तनाजुर में उस शख्स ने गाड़ियां रेंजर्स के ऊपर चढ़ाई, वो भुखला गया, उसे अपनी क्या जो कुछ भी हुआ, लेकिन CCTV फुटेज मौजूद है। जो कुछ भी हुआ, उन 3 नौजवानों की शहादत हुई और फिर आज वो शख्स बरी कर दिया, बरी तो नहीं, खैर ज़मानत पर रिहा कर दिया गया। आप FIR पढ़िए मरियम, FIR देखिए नाज़रीन, ये बड़ी इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें जो हमें जानने को मिलेंगी। FIR है इस वकुए की, जो कि 3 रेंजर्स एहलकारों को कुचलने का वकुआ है। इसमें जो FIR के अंदर जो दरख्वास्त गुजार है, जो कि शिकायत करंदा है, वो सुल्तान महमूद है, जो कि हवालदार है रेंजर्स ही के। उसके अलावा इस्लामाबाद के थाना रमना के जो SHO है वो भी इसमें दरख्वास्त गुजार है। वो ही कहते हैं कि मैं बतौर हवालदार इस्लामाबाद में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहा हूँ और मेरे साथ रेंजर्स के दीगर एहलकार भी इस्लामाबाद में तैनात हैं। वजह बताते हुए कहते हैं कि
مورخہ 24 نومبر 2024 کو بیلاروس کے صدر اور ان کے ساتھ اعلیٰ سطحی وفد نے اسلام آباد پاکستان کا دورہ کیا، اور اس دورے میں بیلاروس کے صدر اور ان کے وفد نے پاکستان کی ترقی خوشحالی کے مختلف معاہدات بشمول تجارتی معاہدے کیے۔ یہ ایک حوالدار کی درخواست ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ بیلاروس کے صدر اور ان کے حوالدار کو پتہ تھا کہ تجارتی معاہدے بھی ہوئے ہیں، بالکل، اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کی آمد کی وجہ سے اسلام آباد میں سیکیورٹی ہائی الرٹ تھی، اور 5 سے زیادہ افراد کا اکٹھا جمع ہونا یعنی دفعہ 144 نافذ تھی تو وہ ممنوع تھا۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی اعلیٰ قیادت نے فوجداری مقدمے میں جیل میں قید عمران احمد خان نیازی کی بزور طاقت اور قانون سے ماورا رہائی کے لیے اسلام آباد ڈی چوک پر آ کر احتجاج کرنے اور دھرنا دینے کی کال بھی دی ہوئی ہے آج ہی کے دن میں، یعنی یہ 25 اور 26 کے درمیانی شب ہے تو وہ آج ان دنوں کو آج کہا جا رہا ہے۔ اس کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ اسلام آباد میں لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے اسلام آباد پولیس اور پاکستان رینجرز کی نفری مختلف مقامات پر تعینات ہے تاکہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے اور دہشت گردانہ کارروائی کو نہ صرف روکا جا سکے بلکہ اس کا سدباب بھی کیا جا سکے۔ اس کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ آج یعنی مورخہ 26 نومبر 2024 کی رات بوقت قریب 2:40 یعنی AM دن شروع ہوا ہے بجے رینجرز کے دیگر اہلکاران جن میں سپاہی گلفام حسین ہے، اس کے علاوہ دیگر اہلکاروں کے نام لکھے جن میں سے 3 کی جو ہے وہ موقع پر شہادت ہوئی تھی، جن میں سے ایک یہ گلفام ہے، اس کے علاوہ شاہ نواز ہیں جو کہ سپاہی تھے، اور اس کے علاوہ نائک رمضان ہیں۔ ان تینوں کے ساتھ دیگر جو ہے وہ رینجرز اہلکار اور پولیس کے جو وہاں کے رمنا تھانہ سمیت جو دیگر پولیس کی نفری تھی وہ وہاں پر موجود تھی، اور ایسے میں وہ یہ کہتے ہیں کہ سری نگر ہائی وے پر پروجیکٹ موڑ بسلسلہ لا اینڈ آرڈر ڈیوٹی پر ہم موجود تھی کہ اسی دوران پی ٹی آئی کے مظاہرین اور شرپسند عناصر جو کہ تعداد میں 15,000 سے 18,000 تھے، جن کی قیادت بشا بی بی علی صوبیدار کو یا اس ایک اہلکار کو ان کی تعداد کا بھی پتہ ہے؟ جی ان کی تعداد کا بھی پتہ تھا جو کہ اس وقت کچھ اور بتائی جا رہی تھی۔ بہرحال وہ یہ کہتے ہیں کہ 15 سے 18,000 کی تعداد تھی پی ٹی آئی کے شرپسندوں اور کارکنان کی، جن کی قیادت بشا بی بی، علی امین گنڈاپور اور دیگر قائدین جن میں شعیب شاہین، علی بخاری، فیصل جاوید، اسد کیسر، عاطف خان، سہیل آفریدی، شہرام ترکی، شیر افضل مروت، مشال یوسف زئی، زرتاج گل، راجہ بشارت، عالیہ حمزہ، عمر ایوب، چودھری آصف، محمد مظہر، خالد خورشید وغیرہ کر رہے تھے، اور یہ لوگ ریاست مخالف نعرے لگاتے ہوئے آئے، اور جتھے کی اکثریت مختلف اسلحہ جات کے ساتھ لیس تھی، جن میں کچھ لوگوں کے پاس آتشی اسلحہ، ڈنڈے، نوکیلے پتھر، ربر بلٹ اور ٹیئر گیس تھے۔ اور یہاں پر میری ایک عرض سنیں، ریاست مخالف نعرے کیا ہوتے ہیں؟ ان پولیس والے صاحبان یا رینجر صاحبان کو ہی معلوم ہے جن کی مدیت میں یہ مقدمہ درج ہے۔ میں ویسے سمجھنا چاہ رہا ہوں، پاکستان تحریک انصاف نعرہ لگاتی کہ انہیں خدا نہ خواستہ میرے ملک میں خاک، انہیں پاکستان میرے منہ میں خاک، انہیں پاکستان سے، ہاں میرے منہ میں خاک۔ ویسے ہمارے ملک میں بھی بدقسمتی سے خاک ہے اس وقت، تو کہتے ہیں کہ ہم نے پاکستان سے الگ ہونا ہے، تو یہ ریاست مخالف نعرہ ہوتا۔ ایگزیکٹلی، آئین اور قانون کے مطابق ایک شخص اپنا آئینی منصب، اپنا آئینی حق استعمال کرنے آیا ہے تو اس کو ریاست مخالف نعروں کا نام۔ بہرحال جس وقت وہ آ رہے تھے تو وسیم جتنی مزاحمت کا ان کو سامنا تھا اس وقت نعرے لگ نہیں رہے تھے۔ خیر آگے بڑھتے ہیں۔ اس کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ بشرا بی بی اور علی امین گنڈاپور بذریعہ لاؤڈ سپیکر اعلانات کر رہے تھے، یہ پوری درخواست ہے، اعلانات کر رہے تھے کہ آگے بڑھو، آج بانی پی ٹی آئی عمران خان کو ہر صورت میں رہا کروانا ہے، اور اس مقصد کی تکمیل کے راستے میں جو بھی رکاوٹ آئے یا روکنے کی کوشش کرے تو اس کو اڑا دو اور جان سے مار دو۔ اور اس وقت وہ یہ کہہ رہے کہ علی امین گنڈاپور اور بشرا بی بی لاؤڈ سپیکر سے یہ کہہ رہے تھے کہ ہم اس وقت حالت جنگ میں ہیں اور جنگ میں سب کچھ جائز ہے۔ بشرا بی بی، علی امین گنڈاپور اور مذکورہ دیگر قیادت کے کہنے اکسانے اور ان کے حکم پر ان کی ہلہ شیری اور ان کی موجودگی سے تقویت پاتے ہوئے مجمع میں سے ایک گاڑی لینڈ کروزر برنگ مرون انتہائی تیز رفتاری سے اس جلوس سے نکلی، اور ڈرائیور نامعلوم نے مذکورہ جتھے کے لیے رینجرز اور پولیس کے ملازمین سے راستہ کلیئر کروانے کے لیے اپنی گاڑی کو سرکاری گاڑی پر موجود رینجرز ملازمین کو جان سے مارنے کے لیے سیدھا چڑھا دیا۔ ہم اپنی جان بچانے کی کوشش کر رہے تھے لیکن گاڑی والے نے ٹارگٹ کرتے ہوئے رینجرز ملازمین کو قتل کی نیت سے گاڑی سے ہٹ کیا، جس کی زد میں آ کے رینجرز کے 3 اہلکار سپاہی غلفام حسین، سپاہی شاہ نواز اور اس کے علاوہ سپاہی نائک رمضان موقع پر ہی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے شہید ہو گئے، اور مسلمان نائک عارف، اس کے علاوہ نائک اشرف
علی اور اس کے علاوہ صوفی جان جو ہے وہ موقع پر زخمی ہو گئے. 3 جو ہے وہ شہید ہوئے اور 3 زخمی ہوئے. اس گاڑی کے ڈرائیور کا چہرہ جو بڑے اچھے سے یاد ہے حوالدار کو، وہ بھرا بھرا سا تھا، چوڑی پیشانی تھی، چہرے کا رنگ گندمی ہے، جبکہ ساتھ والی فرنٹ سیٹ پر بیٹھے شخص کے چہرے کا رنگ صاف، ہلکی داڑھی، ہلکی مونچھیں اور بڑی ہوئی داڑھی ہے. اس حادثے کو وہ کہتے ہیں کہ اس حادثے کی وجہ سے پولیس اور ہم میں بھگدڑ مچ گئی، اور اسی دوران جو مذکورہ جتھا تھا پی ٹی آئی کا وہ بالکل قریب پہنچ گیا اور ان کو آسانی ہوئی داخل ہونے میں. یعنی سٹوری یہ کریٹ کی جا رہی ہے کہ وہ رینجرز والوں کو آ کے اس نے گاڑی چڑھائی اور پیچھے سے جتھا جو ہے وہ تمام رکاوٹیں عبور کرتے ہوئے، کیونکہ پولیس رینجرز ہٹ گئی تھی اور وہ وہاں پر داخل ہو گئے. 2:40 کا یہ وقوع ہے اور اگلے دن 2 بجے پہنچے وہ، 12 گھنٹے کے بعد پھر ڈی چوک پہنچے. اور جس وقت کا یہ وقوع ہے اس وقت پر پاکستان تحریک انصاف 26 نمبر پہ تھی. بہرحال، اور یہ وقوع جو ہے یہ جی10 مرکز کا ہے، جی10 موڑ کا ہے، جو کہ سری نگر ہائی وے پہ آتا ہے. اور جو کوئی بھی اسلام آباد سے واقف ہے اس کو پتہ ہے کہ 26 نمبر سے لے کے جی10 تک کم از کم تیز رفتار گاڑی پہ بھی سفر کر کے آؤ تو آپ کو 15 سے 20 منٹ لگتے ہیں، اور جب آپ اس طرح کراؤڈ صورت آ رہے ہو تو شاید آپ کو گھنٹہ ڈیڑھ لگتا ہے. اس کے بعد جو یہ رینجرز حوالدار ہیں جن کی یہ درخواست ہے، وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو ان کے ایک شہید ساتھی تھے غلفام حسین، ان کی جو 12 بور کی گن تھی اس کو بھی موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے چرا لیا گیا تھا. پھر وہ کہتے ہیں کہ جو ہم نے بڑی مشکل سے شہدا کی نعشیں اور زخمیوں کو مجمع سے دور کیا. مذکورہ گاڑی کے ڈرائیور اور اس کے ساتھی نے درج بالا جو قیادت تھی اس کے ساتھ وہ جو ہے قیادت کی حکم پر وہاں پر آئے تاکہ وہ اپنے فعل سے پولیس اور جو دیگر رینجرز اہلکار تھے ان کو راستے سے ہٹائے، ان کی موت سے خوف و ہراس پھیلائے. اور اس کے بعد عمران احمد خان نیازی کو قانونی عمل کے بغیر اور ماورائے قانون جیل سے رہا کروا سکے. اور عوام الناس، ویسے ہنسی کی بات ہے، اسلام آباد میں وہ یہ کرنے آئے تھے کہ وہ پنڈی سے اڈیالہ جیل، جو کہ اسلام آباد سے بھی آئی تھنک کوئی 1.5 گھنٹے کا راستہ ہے، وہاں سے رہا کروا سکے. اور اس کے بعد یہ رینجر اہلکار یہ کہتے ہیں، کچھ گپ بھی لکھی ہوئی ہے کہ عمران خان نے کچھ جیل میں ہدایات دی تھی، وہ بھی اس اہلکار کو پتہ ہے یہی. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جو اس سارے کا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ عوام الناس اور جو قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکار ہیں ان کے خلاف خوف پھیلایا جا سکے. یہ تمام وقوع عمران احمد خان نیازی کے کہنے اور اس کی ایما اور حکم کی تعمیل، جو کہ اس نے مختلف اوقات میں جیل میں ملاقات کے لیے جانے والی پی ٹی آئی کی عادت کو، بشرا بی بی، علیمہ خان، علی امین گنڈا پور وغیرہ کو، اور عدالتی کارروائی کے دوران ملاقاتوں میں پی ٹی آئی ورکرز کو پہنچانے کے لیے دیا کہ مجھے رہا کروانے کے لیے اگر کسی کو مارنا پڑے اور ملک میں آگ بھی لگانا پڑے تو کسی کو بھی مار کر، ملک میں آگ لگا کر، عمران خان کہہ رہے ہیں اس حوالدار کے مطابق، کہ مجھے رہا کروائے. اس بات کے گواہ جیل میں کچھ قیدی، کچھ مشقتی اور جیل کے جو خفیہ پولیس کے ملازمین ہیں وہ موجود ہیں، اور ان کی تفصیل بعد ازاں مہیا کر دی جائے گی. عمران احمد خان نیازی کے حکم کی تعمیل کے لیے آگے وہ لکھتے ہیں کہ بشرا بی بی، علی امین گنڈا پور، عمر ایوب، شیخ وقاص اکرم، سلمان اکرم راجہ، مراد سعید، زلفی بخاری، رؤف حسن، حماد اظہر اور دیگر قیادت نے باہمی سازش مجرمانہ کے تحت ایک حکمت عملی ترتیب دی. اور بشرا بی بی اور علی امین گنڈا پور جو ہے وہ خصوصی ویڈیو پیغام کے ذریعے عوام کو مشتعل کرتے رہے اور جلوس کو مختلف جو طریقوں سے اعانت کرتے رہے اور تمام راستے اشتعال دلاتے رہے. اور ان شر پسندوں نے عوام کی زندگیوں کو خطرے میں ڈال کے شہریوں کی معاملات زندگی کو شدید متاثر کیا، عوام کو فوج اور حکومت کے خلاف بغاوت پر اکسایا، جس کے نتیجے میں یہ وقوع پیش آیا. اسلام آباد کی ابتدائی دہشت گردی عدالت نے ضمانت دے دی. اور جج ابو الحسنات ذوالقرنین یہ لکھتے ہیں کہ یہ ابھی مزید انکوائری کا کیس ہے، اور یہ جو ملزم ہے جن کا نام محمد ہاشم عباسی ہے، ان کا کوئی تعلق نہیں بن رہا ابھی تک کی تحقیقات کے مطابق اس تمام وقوعے سے. وجہ یہ ہے کہ ابھی تک کی تحقیقات کے مطابق اس تمام وقوعے سے یہ جو ملزم ہے اس کا تعلق پی ٹی آئی سے نہیں بن رہا. یہ پہلے پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتے تھے، شاہد خاقان عباسی کی فیملی سے ہیں. شاہد خاقان عباسی نے تصدیق بھی کی تھی، آپ کو یاد ہے اس اور آخری اطلاعات کے مطابق ان کے جو بزرگ ہیں وہ پی ایم ایل این سے تعلق رکھتے ہیں، اور پی ایم ایل این اس وقت حکومت میں. تو پی ٹی آئی سے تعلق نہیں ملا، لہٰذا یہ مزید تفتیش کا کیس ہے. لیکن یہ حوالدار صاحب جو ہے انہوں نے جتنی انفارمیشن اس ایف آئی آر میں بتائی ہے تو اس کے مطابق تو اس وقت سب سے بڑا جو مجرم ہے وہ ابو الحسنات محمد ذوالقرنین ہے، کہ اس نے ایک عمران خان نے کہا کہ مجھے رہا کرانے کے لیے فوج آئے سامنے،
पुलिस आग कोई भी लगा है, दो आग मुल्क लगा में, दो, चढ़ दौड़ो, मार मार डालो। डालो। इस हवलदार के पास वो खुफिया इतलात भी हैं जो इसने बाद में प्रोड्यूस भी करनी थी, बाद में अदालत को मुहैया भी करनी थी, तो ये तो सच बोल रहा है। तो फिर जो शख्स इमरान खान के कहने पर रेंजर्स एहलकारों के ऊपर चढ़ दौड़ा, आज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने उन्हें जमानत दे दी है, तो बड़ी बदकिस्मती ये है। अगेन हम इस पे रोते चीखते बात करते रहते हैं कि जब ये सानिया हुआ तो उस दिन खबरें क्या चलवाई गई ISPR की जानिब से, सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से, कि PTI के ब्रेकिंग न्यूज़, इसको टॉप स्टोरी के नाम से उन्वान दिया गया और कहा गया कि PTI के शरपसंद कारकुनान के हमलों से रेंजर्स के 3 एहलकार शहीद होने वाले रेंजर्स के एहलकारों में नायक मोहम्मद रमज़ान उम्र 47 साल साकन ज़िला कर्क, सिपाही गुलफाम खान शहीद उम्र 29 साल साकन ज़िला रावलपिंडी और सिपाही शाह नवाज शहीद उम्र 33 साल साकन ज़िला सिबी शामिल हैं। रेंजर्स के शदीद जख्मी एहलकारों में नायक आरिफ, लांस नायक आसिफ और सिपाही अशरफ अली शामिल हैं। इन PTI के शरपसंद अनासर की शनाख्त का अमल तेज़ी से जारी है। पुरतशद्दद अनासर के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। तो एक वाक़या हुआ, उसमें लाइन ऑफ ड्यूटी में खड़े जो एहलकार हैं वो शहीद हुए और उसको भी घटिया तरीके से क्रिटिसाइज किया गया। सिर्फ सियासी नहीं किया गया, इसको प्रोपोगेट इस तरह से किया गया कि मैं ये कहता हूं कि अगर ये FIR में इमरान खान और दीगर और इस तरह की ये जो एक पूरी कहानी घड़ी गई है, ये उन एहलकारों के ऊपर क्या है, उन एहलकारों की शहादत से खेल खेला गया है। और फिर आपको ये भी याद होगा कि जब ये सब कुछ हुआ तो उसमें एक FC के एहलकार भी थे जो खुद पुलिस की गाड़ियों के नीचे आए थे। तो उनके जो भाई हैं उन्होंने मतीउल्लाह जान जो साफ़ी हैं उनको इंटरव्यू दिया था और कहा था कि मेरे जो FC में मौजूद एक भाई थे वो FC की गाड़ियों के नीचे आए, जो बाद में फुटेज भी आई, उसकी तस्दीक भी हुई, और मुझे अब कहा जा रहा है कि तुम PTI के खिलाफ ये मुकदमा दर्ज करो। ओके, तो PTI के लोगों ने तुम्हारे भाई को गाड़ी के नीचे कुचला, तो कहता है कि मैं डट गया। अच्छा, जब ये पूरी स्टोरी फैली ना तो रेंजर्स वाली स्टोरी भी साथ साथ थी, तो लोगों ने कह दिया, लोगों ने ये मानना तस्लीम कर लिया कि जिस तरह FC के लोगों के ऊपर गाड़ी FC के एहलकारों ने खुद चलाई है, तो इस तरह रेंजर्स के लोगों के ऊपर गाड़ी भी रेंजर्स के एहलकारों ने खुद चलाई है। ये रेंजर्स के एहलकार अपनी गाड़ियों के नीचे आकर क्या हुए हैं, शहीद हुए। लेकिन बाद में CCTV आ गई, CCTV फुटेज जारी करनी पड़ी और उस CCTV फुटेज में ये जो मोहम्मद हाशिम अब्बासी उसकी गाड़ी के नीचे आते हुए ये एहलकार शहीद हुए। तो आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का बकौल इमरान शफकत की खबर के DG रेंजर्स को कहना कि जब तक मेरे बेटों की मैयतें घर नहीं जाती मुझे इस्लामाबाद खाली चाहिए। और फिर उसके बाद इस्लामाबाद में क्या हुआ कि इस वकुए के ठीक 12 घंटे बाद तो गोलियां चल पड़ी। 14 लोगों की शहादत तो कंफर्म हो चुकी है, लापता भी हैं लोग। हमने खुद देखा कि स्नाइपर्स ने सरों में लोगों के गोलियां मारी, सीनों में गोलियां मारी, चुन चुन कर गोलियां मारी गई। और जो रात का ग्रैंड ऑपरेशन है उसमें तो कोई इतलात नहीं है कि कितने लोगों की शहादत हुई है, कितने लोग उसमें जख्मी हुए हैं, कितने लापता हुए हैं। मतीउल्लाह जान साहब ने भी जो सरकारी दस्तावेजात के मुताबिक साबित किया है उसमें भी उन्होंने 12 से 13 शहादतें बताई थी। जो आखिरी वक्त रात का 9:28 था, उसके बाद का डाटा अभी तक नहीं है। बहरहाल आज के इस फैसले से, एक हुक्मनामे से जो कि जज अबुल हसनात जुल्करनैन की अदालत से आया, एक चीज तो साबित हो गई कि जिस बात को बुनियाद बनाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शरपसंद, दहशतगर्द और फिर बार बार उस वक्त बयानिया बनाया गया था, गो के बाद में हकायक आने के बाद खामोशी हर तरफ छा गई थी, अब वो बुनियाद एक तरह से खत्म हो गई जब जज साहब ने ये लिख दिया कि जो मुल्जिम है हाशिम अब्बासी, इनके खिलाफ कोई भी ऐसा सबूत नज़र नहीं आया और केस अभी मज़ीद फर्दर इंक्वायरी का है, मज़ीद तहकीक का मुतकाज़ी है और वो की जाए तो उसके बाद ही कुछ हो सकता है। और मुल्जिम को 50,000 मुशर्रकों के एवज़ ज़मानत पर रिहा करने का हुक्म दे दिया है। और साथ में आखिर में एक सतर शामिल की है कि इस मुकदमे का शरीक मुल्जिमान के केस पर कोई असरअंदाज नहीं होगा, कोई असर नहीं होगा जो इस जमानत का है। आपको चाहिए कि वो इमरान खान साहब ने जो डायरेक्शंस जेल में बैठ के दी थी उसके सबूत दे दें, उसके सबूत जाकर दे दें। बिल्कुल, अब देखना है कि क्या होगा, क्योंकि सबूत भी दे दें, साबित भी हो जाए कि इमरान खान ने करवाया, तो इमरान खान को सजा हो जाएगी। जिसके जरिए करवाया उसको आप जमानत दे दिए। सवाल तो कोई सेंस, कोई लॉजिक, ये जो अरबाब अख्तियार बैठे हैं, ये इतने नॉनसेंस किस्म के लोग हैं। वैसे जो फौजदारी के मुकदमात होते हैं उनमें जब मरकजी मुल्जिम की ज़मानत हो जाती है तो ऑटोमेटिकली, वैसे तो एक यूजुअल केस में शरीक मुल्जिमान ऑटोमेटिकली ज़मानत पर हो जाते हैं। फौजदारी केस कोई भी दुनिया का फौजदारी माहिर जज हो, वकील हो, मैंने एक शख्स को कहा कि तुमने फलां शख्स को मारना है और रियासत के पास उसके सबूत भी मौजूद हैं इस FIR के मुताबिक, वो शख्स जो मेरे कहने पर अगलों को मारता है आप उसको जमानत दे देंगे। जो फैसिलिटेटर बना, जिसने एक्चुअल क्राइम कमिट किया,
آپ اس کو ضمانت دے دیں گے کہ یہ مزید تفتیش کا کیس ہے اور شریک ملزمان کے اوپر آپ مجھ پہ توپیں چلائیں گے کہ تم نے قتل کرنے کا حکم دیا تھا. مطلب کوئی سینس ہے؟ آف کورس نہیں ہے. اور ابھی تک جتنا کچھ بھی کیا گیا 26 نومبر سے پہلے ہو یا بعد میں ہو اس کی کوئی سینس بنتی نظر نہیں آ رہی. جتنے بھی مقدمات بنائے گئے ہیں چاہے وہ کسی بھی احتجاج کے تناظر میں ہو 9 مئی ہی کے کیوں نہ ہو, واقعات ضرور ہوئے ہیں, وہ سنگین بھی ضرور ہیں, لیکن ان کو بنایا اس مسکہ خیز طریقے سے گیا ہے کہ کسی بھی ایسی عدالت جہاں پر آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی یہ مقدمات برقرار نہیں رہ سکتے. مجھے اور وسیم ملک کو فی الوقت دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے.